अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप जो ऐड की कॉपी है अच्छे तरीके से वो क्रिएट कर सकते हैं। मैंने आपको फ्रंट एंड से ऐड क्रिएट करना, बैक एंड से ऐड क्रिएट करना और पेमेंट मेथड और ऐड सेट्स वगैरह बनाना, ये तो मैंने सिखा दिए हैं और आप लोगों को समझ भी आए, आपने मुझे कमेंट्स में बताया। थैंक यू सो मच, आपको वीडियो पसंद आई है। और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अच्छी ऐड कॉपी जो है वो किस तरीके से बनाते हैं। उस वीडियो में मैंने थोड़ा सा बताया तो था, लेकिन चलिए आज डिटेल में हम इसके ऊपर बात करते हैं, क्योंकि मेरा ख्याल है डिटेल में जिस चीज़ पर बात की जाए उसका अच्छे तरीके से समझ आता है। और दूसरा, अगर आपने मेरा दूसरा जो चैनल है हमाद हबीब 2.0, अगर उसको अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या विजिट नहीं किया तो काइंडली पहले उसको विजिट करें। वहाँ पर मैं बुक के शॉर्ट रिव्यूज़ लेके आता हूँ, डिफरेंट लाइफ लेसन्स लेके आता हूँ कि जो हमें फाइनेंशियली भी हेल्प करते हैं और मोटिवेट करते हैं, और हमें जिस चीज़ों को सुनने के बाद फॉलो लाजमी करना चाहिए। तो उसको विजिट करें, अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब भी करें, वीडियोस भी देखें, शेयर भी करें अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए विदाउट एनी डिले हम आज की वीडियो करते हैं स्टार्ट। अच्छा जी, बात अगर हम करें अपनी फेसबुक ऐड कॉपी की, तो वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं एक ऐड के अंदर, क्योंकि जो एजेंसीज़ हैं वो सिर्फ और सिर्फ राइटर हायर करती हैं इस चीज़ के लिए कि उनको अच्छी ऐड कॉपी दी जाए, ठीक है, एड्स के लिए। तो हम थोड़ा बहुत, अब ज़ाहिर बात है हम कोई राइटर तो नहीं हायर कर सकते, क्योंकि हम एज खुद अभी फ्रीलांसर हैं। हाँ, अगर हमारा उतना काम हो तो हम उसको हायर करेंगे। तो अब अगर हम ऐड कॉपी की बात करें, ऐड कॉपी कहते हैं कि ऐड के ऊपर जो छोटा सा टेक्स्ट आता है, ठीक है, आप एक दो पैराग्राफ जो उसके टेक्स्ट पे लिखते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। और प्लस ये जो फेसबुक ऐड लाइब्रेरी है, अगर आप एड्स रन करते हैं तो ये आपके लिए जादुई गुफा है, ठीक है, इससे अच्छी चीज़ और कोई नहीं हो सकती। आपको अपने कंपेटिटर के एड्स का भी पता लगेगा और आपको ये भी देख सकते हो कि रेलिवेंट इंडस्ट्री में लोग किस तरह के एड्स वगैरह रन कर रहे हैं। तो फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं, मेरा एक क्लाइंट है, उसके ना वेगन प्रोडक्ट्स हैं, जस्ट लाइक हर्बल टी हो गया और हर्बल गमीज़ हो गया, ये हर्बल जेलीज़ वगैरह, ठीक है, जिनका कोई नुकसान नहीं होता, जो शुगर फ्री होते हैं या उनके हर्बल होते हैं कि आप उसको खाओ भी, आपको जायका भी बहुत अच्छा आता है, लेकिन उसका कोई यार वो हकीमी दवाई जिसे कह लो, ठीक है, जो फ़ायदा नहीं था नुकसान भी कोई नहीं था। अच्छा, तो अब हम बात करते हैं ऑल, यहाँ से सिलेक्ट कर लेते हैं हम अपना, अल्लाह आपका भला करे, ऐड कैटेगरी ऑल एड्स हम सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे हम कर लेते हैं वीगन गमीज़। चलो ये हम देख लेते हैं, फॉर एग्जांपल कर लेते हैं। मुझे नहीं पता कि वर्ड ये ठीक है अभी या नहीं ठीक, लेकिन और पूरी दुनिया में इसके ऊपर 4000 एड्स चल रहे हैं, ठीक है, चलो ठीक है। अब यहाँ पे आपने ये लिखा, ठीक है, ये जो ऐड के ऊपर ये आ रहा है ना, ठीक है, इसको आप कहते हो ऐड कॉपी। ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अब ये जनवरी में ऐड शुरू हुई है, ठीक है, हम दिसंबर में भी जाते हैं, हम देखते हैं कि लोगों ने किस किस तरह की एड्स चलाई हुई हैं। तो इवन आप अपने कंपेटिटर का यहाँ पे, अगर फॉर एग्जांपल आप वेगन गमीज़ लिखते हो तो आपका कंपेटिटर ये है, या अपने कंपेटिटर का यहाँ पे नाम लिखो, उसका पेज आ जाएगा, उसको क्लिक करो और अगर उसने कोई एड्स वगैरह चलाई हो तो वो आपको यहाँ पर नज़र आ जाएंगी। तो कितना मज़े का आपको पता लगेगा कि जी आपका कंपेटिटर क्या इस टाइम गुलछड़े उड़ा रहा है, तो आप उसको कॉपी करके और वो काम भी कर सकते हो, ठीक है। या आपको ये आइडिया ज़रूर हो सकता है कि मेरा जो कंपेटिटर है वो इस टाइम कौन सी चालाकियाँ कर रहा है। अच्छा, अब हम अगर बात करते हैं कि जी इधर से कोई भी ले लेते हैं, यहाँ चलो मतलब कि यार ये इसने ये लिखा है, ठीक है, इसने ये छोटी सी लिखी हुई है, पता नहीं ये खुद है या फिर इसने कोई एजेंसी हायर की हुई है जो उन्होंने किया हुआ है, या डिफरेंट वो ऐड कॉपीज़ ट्राई कर रहे हैं। अब जिसने ये है डिफरेंट हाइब्रिड फ्री हाइब्रिड गमीज़, सीरियसली ट्राई अ फ्री बैग, मतलब कि वो यहाँ पे बता रहे हैं कि फ्री दे रहे हैं या कुछ भी दे रहे हैं, या इस तरह की अट्रैक्टिव वो कैच कर रहे हैं, अपने जो कस्टमर्स हैं उनको कैच कर रहे हैं। तो यहाँ पे ये आ जाएगी। आई थिंक सो ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो गया है। हम अगर बात करें, अब अगर हम यहाँ पे पार्क व्हील्स की एग्जांपल ले लेते हैं, ठीक है, वो उससे तो आप सब लोग फेमिलियर होंगे कि पार्क व्हील्स कौन है, क्या है। और यहाँ पे हम देखते हैं पार्क व्हील्स ये आ गया। अब इनकी एड्स की अगर हम बात करें तो ये देखें इन्होंने 30 एड्स इस टाइम रन करें। मैं पार्क व्हील्स के पेज पे गया हूँ, यहाँ पे parkwheels.com लिखा था तो उसका पेज आ गया था, उस पर मैंने किया। तो ये पार्क व्हील्स की ऐड चल रही है, ठीक है, डिफरेंट ये एड्स हैं, आप देख सकते हैं। और ये वाला ऐड मुझे आज शो भी हुआ था। तो इससे आपको क्या पता लगेगा आपका कंपेटिटर इस टाइम कौन कौन से ऐड रन कर रहा है। अच्छा जी, डकी भाई इज़ हैप्पी टू शेयर हिज एक्सपीरियंस रिगार्डिंग पार्क व्हील्स कार इंस्पेक्शन सर्विस बुक पार्क व्हील। अब
کتنا اچھا یہ انہوں نے کیا کہ ڈکی بھائی نے میں بھی اس ولاگ میں بات کی ہو کہ انہوں نے کار انسپیکشن پارک ویل کا لیا تھا جس سے وہ بہت سیٹسفائیڈ ہیں. انہوں نے اس لائن کو پک کر کے اس کی ویڈیو بنا کے اور اوپر لکھ دیا کہ جی ڈکی بھائی بہت زیادہ خوش ہیں. اب ڈکی بھائی اگر اس ریجن میں انفلوئنسر ہیں کافی بڑے, ان کے سبسکرائبرز کافی زیادہ ہیں, لوگ ان کو فالو بہت زیادہ کرتے ہیں, انفلوئنس ان سے کافی زیادہ ہوتے ہیں, تو انہوں نے یہ بول دیا کہ بھائی جان ڈکی بھائی ہماری جو سروس ہے کار انسپیکشن کی اس سے بہت زیادہ خوش ہیں. تو اگر کسی نے بھی کار انسپیکشن کروانی ہو تو وہ بولیں گے یار اگر یہ یوٹیوبر ہے, سیلیبریٹی ہے, تو اگر یہ اتنا اچھا ان کے بارے میں ریویو دے رہا ہے, اور ظاہر بات ہے نیوٹرل ہو کے ریویو دے رہا ہے, کوئی پیڈ پروموشن وغیرہ نہیں ہے, تو ہمیں بھی چاہیے کہ ایک کار انسپیکشن ٹرائی ضرور کرنی چاہیے. تو وہ ٹرائی کریں گے, بہت اچھی چیز ہے. اور یہ ہوگی بھائی جان ان کی کاپی, ایڈ کاپی. ڈکی بھائی از ہیپی ٹو شیئر ہز ایکسپیرینس ریگارڈنگ پارک ویلز کار انسپیکشن سروس. ایک سمپل ایک لائن میں انہوں نے بتا دیا, کوئی انہوں نے لمبی چیز نہیں لکھی. پارک ویل از ایکسائٹیڈ ٹو برنگ سم تھنگ نیو پارٹنر ورک شاپ. یہ انہوں نے ورک شاپ بنائی ہے کہ ڈفرینٹ ورک شاپس کے ساتھ وہ کام کر کے, اور یہاں آئی تھنک سو ایک ورک شاپ انہوں نے لانچ کیا جہاں پہ پارک ویل ہی آپ کے مطلب کہ کرتی ہے پارٹنرشپ, جہاں تک مجھے یاد آ رہا ہے. خیر ایک بات لمبی چلی گئی تھی. تو اب ہم بات کرتے ہیں کہ جی ہم نے کاپی کس طرح لکھنی ہے. اب اگر اللہ آپ کا بھلا کرے, ہم کون سا پروڈکٹ لیں, ویٹرنری, آئی تھنک سو اسپیلنگ یہی ہوتے ہیں ویٹرنری کے. تو آل ایڈس میں ہم جاتے ہیں, دیکھتے ہیں ویٹرنری کے اوپر کتنے ایڈس چلے ہوئے ہیں. 30,000 ایڈس چلے ہیں. یا پیٹ فوڈ کے اوپر چلو کر لو. ایک تو یہ سلیکٹ کرنا بھی نا ویڈیو کے اندر بہت مشکل ہوتا ہے کہ یار بھائی جان کون سی چیز کو پکڑ کے سمجھائیں. اچھا جی یہ پیٹ فوڈ ہے اور یہ اس کی کاپی لکھی ہوئی ہے, ٹھیک ہے سمپل. ہم اب اس کاپی کو لے لیتے ہیں. ٹریٹ یور 4-legged companion to the delightful taste of DMIGO adult dog food, a generous 15 kg pack for only ₹9,500. اب یہ کوئی بھی ڈاگ فوڈ ہے, ٹھیک ہے, مجھے خیر ابھی تک اس کا یہ نہیں شو ہوا ایڈ, لیکن انہوں نے دیکھو کاپی لکھی ہے, انہوں نے یہ بول دیا 15 kg کا بیگ صرف 9,500 میں. اور ٹو بی آنیسٹ اگر یہ آئی تھنک سو پاکستان لوکل میڈ ڈاگ فوڈ ہے, اس ٹائم رائل کینن کا میں جس ٹائم پہ لیتا تھا وہ 6,000 یا 5,500 کا آئی تھنک سو مجھے یاد پڑتا میں لیتا تھا, اور اب میں نے پچھلے دنوں ریٹ اس کا پتہ کیا 26,000 ایک بیگ کا ریٹ ہوا ہے, تو بہت زیادہ. خیر بیک ٹو دا ٹاپک. ادھر ہم لکھتے ہیں چیٹ جی پی ٹی. سیکنڈ آپ نے اس کی مدد لینی ہے, ٹھیک ہے, اس میں ڈفرینٹ ٹولز کی. اب اگر جو لوگ بات کرتے تھے نا کہ بھائی اے آئی آئی اور اے آئی نے نوکریاں کر دیا, کھا گیا اے آئی یہ وہ, تو یہ بات نا میرے نزدیک کافی غلط ہے. غلط کیوں ہے؟ نو ڈاؤٹ کہ کنٹینٹ رائٹر کی ضرورت اب مجھے نہیں پڑتی, لیکن اگر میں بولوں کہ کسی جگہ ویب سائٹ کا کنٹینٹ لکھوانا ہے تو یہ کرنا وہ کرنا ہے, چیٹ جی پی ٹی ہیلپ آؤٹ تو کرے گی, لیکن یہ اپڈیٹڈ نہیں ہے 2024 کے اکارڈنگ. تو مجھے کنٹینٹ رائٹر کی ورڈ سرچ کی پراپر ایک کرنا پڑے گا, تو میں اتنا کام میں خود کروں, میں کنٹینٹ رائٹر ہائر کر لوں. لیکن اے آئی نے آپ کا کام سمارٹ اور فاسٹ کر دیا. آپ یہ مت بولو کہ جی یہ نوکریاں کھا گیا. میں نے ابھی تک نہیں سنا کہ کسی نے کسی کو فائر کر دیا اور صرف اس وجہ سے کہ جی مجھے چیٹ جی پی ٹی مل گیا تو میں اب تو میں نہیں رکھنا چاہتا کسی بڑے لیول پہ, ٹھیک ہے. چھوٹے موٹے لیول پہ اگر وہ کو بات ہو کہ جی صرف کیپشنز وغیرہ لکھنی ہے تو وہ چلتا ہے, وہ تو پوری دنیا میں چلتا ہے. اچھا جی, رائٹ آ فیس بک ایڈ کاپی, یا اس کو ہم نہ اس سے بات کرتے ہیں. سو آئی لانچڈ اور ڈاگ فوڈ locally manufactured the size of pack is 15 kg and is full of nutrients. Right, Facebook ad
کاپی آن اٹ. اچھا جی، یہاں پہ میں نے اس کو چیٹ جی پی ٹی کو سمجھا دیا کہ جی میں نے پاکستانی لوکلی میڈ ہے، لوکلی مینوفیکچرڈ ہے یا لوکلی میڈ ہے، ڈاگ فوڈ ہے، ٹھیک ہے. پیک کا سائز 15 kg ہے، 9,000 روپے کا اور فل آف نیوٹرینٹس ہے اور پرفیکٹ ڈائٹ ہے آپ کے ڈاگ کے لیے. اس کے علاوہ بھی اگر کوئی فیچرس ہیں تو وہ آپ اپنے پروڈکٹ کے اس میں بتا سکتے ہیں. جیسے کہ اگر گھڑی ہے تو لیدر کا بیلٹ ہے، سلور ڈائل ہے، گولڈ پلیٹڈ ہے، یا اس طرح کے ڈفرینٹ جو فیچرس ہوں گے آپ کے پروڈکٹ کے، آپ نے اس کو بتا دینا ہے. اور اس کے بعد لکھنا ہے آپ نے رائٹ اپ فیس بک ایڈ کاپی آن اٹ. تو اس کو آپ نے گو اہیڈ دے دینا ہے. تو ضروری نہیں ہے کہ بالکل پرفیکٹ فرسٹ ٹائم آئے، اور آپ اس کو یہاں پہ تھوڑا بہت جب کمانڈ آپ پرومپٹ اس کو چینج کریں گے تو آبویسلی بات ہے آپ ایک دو ورڈس کی چینجنگ کریں تو یہاں پہ کافی چینج آ جاتے ہیں. تو اب ہم بات کرتے ہیں اسٹارٹ سے. کالنگ آل پاکستان پیٹ پیرنٹس ایک اچھا ہک ہے، ٹھیک ہے. میں اچھا ہک کیوں بولوں گا؟ کیونکہ میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ میں یہ جو فوڈ پروڈکٹ ہے وہ پاکستانی میڈ ہے، ٹھیک ہے. پاکستانی میڈ ہے، لوکلی میڈ ہے. اب یہاں پہ نا آپ نے اس کی سائیکی سمجھنی ہے، ہک سمجھنے، آپ نے اپنے کال ٹو ایکشن سمجھنے ہیں، آپ نے باڈی سمجھنی ہے، آپ نے بینیفٹ سمجھنے ہیں کہ اس کے کیا کیا ہیں، وہ کیا دھیر ہے اس کے اندر، پین پوائنٹس کیا کیا بول رہا ہے، ٹھیک ہے. پہلے میں نے بتا دیا کہ جی پاکستانی مینوفیکچرڈ ہے، تو اس میں اس نے کیا کہہ دیا، کالنگ آل پاکستان پیٹ پیرنٹس، مطلب کہ وہ لوگ پاکستان میں جنہوں نے پیٹس رکھے ہوئے ہیں. تو مطلب کہ اگر میں نے پیٹ رکھا ہوا ہے گھر میں یا ڈاگ کیٹ رکھا ہوا ہے تو وہ کیا کرے گا، میں یہاں سے اس کے ایڈ کے اوپر رک جاؤں گا کہ یار اچھا ٹھیک ہے، مطلب کہ میں نے بھی تو پیٹ رکھا ہوا ہے، میں دیکھتا ہوں کیا ہے، شاید ہو سکتا ہے میرے بارے میں کوئی فائدے، میرے پیٹ کے لیے کوئی فائدے کی بات ہو. انٹروڈیوسنگ اور برانڈ نیو لوکلی مینوفیکچرڈ ڈاگ فوڈ کرافٹڈ ود لو اینڈ کیئر فار یور فری کمپینین. بہت فٹ لائن ہے، ٹھیک ہے. ہک بہت اچھا ہے، بہت اچھی لائن ہے، مجھے اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. پریزنٹنگ اور 15 kg پیک آف گڈنس پیکڈ ود آل دا اسینشیل نیوٹرینٹس یور ڈاگ نیڈس پرائزڈ ایٹ جسٹ 9,000 پی کے آر. آگے آپ لکھ دینا یا روپیز لکھ دینا. ڈن ہو گیا جی. یہ دونوں لائن میرے لیے پرفیکٹ ہیں. اس میں انہوں نے اٹریکٹ بھی کر لیا کہ میں پاکستان کمیونٹی کو، پاکستان کے لوگوں کو جنہوں نے ڈاگ رکھے ہوئے ہیں، میں ان کو کہہ رہا ہوں، اور ساتھ میں یہ بتا رہا ہوں کہ میں نے لوکلی مینوفیکچرڈ ڈاگ فوڈ میں لے کے آیا ہوں. دوسرے میں نے بتا دیا کہ جی اس کا ویٹ کیا ہے، اس میں نیوٹرینٹس، کیونکہ یہاں پہ میں نے نیوٹرینٹس نہیں لکھے، آپ ظاہری بات ہے لکھو گے، اور پلس میں نے اس کا ویٹ اور پرائس بتا دیا، تو اس نے سیکنڈ پیراگراف میں اس چیز کو ہائی لائٹ کر دیا. یہ جو پوائنٹس ہیں ان کو میں لکھ بھی سکتا ہوں، میں نہیں بھی لکھ سکتا. کہ نیوٹرینٹس یہاں پہ ہوتے اور اس نے یہاں پہ نیوٹرینٹس کو ہائی لائٹ کیا ہوتا تو میں لازمی لکھتا. ابھی میرا دل ہے میں اس کو نہ لکھوں. اور گیو یور پاپ دا گفٹ آف ہولسم میل دیٹ بوتھ افورڈیبل اینڈ نیوٹریشیس. بالکل ٹھیک ہے کہ جی اس کے لیے آپ کے لیے افورڈیبل بھی ہے اور اس کے لیے بہتر بھی ہے. سے گڈ بائی ٹو میل ٹائم وریز اینڈ ہیلو ٹو ہیپی ہیلدی ڈاگ. بیسٹ ہو گیا. لمیٹڈ پیک اویلیبل، گریب یورس ٹوڈے اینڈ لیٹ یور ڈاگ ایکسپیرینس دا بیسٹ آف پاکستانی کیئر ان ایوری بائٹ. میرے نزدیک یہ ٹھیک ہے. مطلب کہ اس میں پاکستان لوکل کمیونٹی کا بھی ہو گیا، ڈاگ فوڈ کا بھی ہو گیا ہے، 15 kg پیک بھی ہو گیا، پرائس بھی ہو گیا. اور اگر ہم کی ورڈز کی بات کریں تو ڈاگ فوڈ بھی آ گیا اس کے اندر، کی ورڈ مین ہمیں یہی چاہیے، ٹھیک ہے. اور نیوٹریشن بھی آ گیا ہے، پاکستانی پیٹ پیرنٹس بھی آ گئے ہیں. مطلب کہ اگر اس طرح کے کوئی گروپ ہے تو یہ بھی کی ورڈز میں ہمیں کام دے گا. ایڈ کاپی میں بھی کچھ حد تک جو کی ورڈز ہیں وہ کام کرتے ہیں، کیونکہ اگر لوگ فار ایگزامپل یہ فیس بک کیسے جج کرتا ہے کہ میں اگر سرچ صرف کر رہا ہوتا ہوں فیس بک کے اوپر یا یوٹیوب پہ یا گوگل پہ، کیونکہ یہ سارے آپس میں چچا زاد بہن بھائی ہوتے ہیں، تو یہ ہماری باتیں ہیں نا جو وہ ساری ایک دوسرے کو بتاتے ہیں. تو اگر میں سرچ کر رہا ہوتا ہوں ڈاگ فوڈ، تو فیس بک کی کاپی میں جب ڈاگ فوڈ لکھا ہوگا انٹرسٹ میں، تو آبویسلی ہم نے ڈالی ہوتی ہیں پکسلز وغیرہ، سب کچھ بہت سمارٹ ہے، وہ تو کرتا ہی کرتا ہے. اس میں ایک رول ایڈ کاپی کا بھی ہوتا ہے کہ ایڈ کاپی کے اندر ایڈ کاپی ڈاگ فوڈ لکھا ہوگا تو میرا انٹرسٹ ڈاگ فوڈ میں ہوگا، تو یہ ایڈ کاپی اس سے ملتی جلتی ہوگی، تو اس کو چانسز پرابیلٹی کافی زیادہ بڑھ جائے گی کہ یہ ایڈ اس کو بھی نظر آئے، ٹھیک ہے. تو یہ گیم آپ نے دیکھنی ہے کہ کیا کی ورڈز آپ کی ایڈ کاپی میں ہیں یا نہیں ہیں، تو یہ آپ نے وہاں پہ لکھ لینا ہے. کیسی مزے کی بات ہو گئی ہے. اور اس کے بعد یہاں پہ یہ آ گئی آپ کی ہیڈ لائن آ گئی ہے، ٹھیک ہے. آپ فری ڈیلیوری بھی اگر آپ کر رہے ہو تو آپ وہ بھی کر سکتے ہو، 30% آف بھی کر سکتے ہو، لمیٹڈ سٹاک بھی کر سکتے ہو. لیکن میرا جہاں تک خیال ہے نا، لمیٹڈ سٹاک زیادہ کام نہیں کرے گا، کیونکہ سب کو پتہ لگ چکا ہے کہ بھائی جان یہ آپ صرف ایک
गिटार ही बांध रहे हो और इसका कोई काम नहीं है। हाँ, वो बहुत कम प्रोडक्ट होते हैं जो लिमिटेड स्टॉक होते हैं और वाकई ही लिमिटेड स्टॉक होते हैं। और यहाँ पे इन्होंने काफ़ी अच्छा किया है कि शॉप नो का करके कार्ड की इमोजी लगा दी है और आगे उन्होंने बिटली का यूआरएल शॉर्ट करके मदद दे दिया। अगर फुल वो यूआरएल होता तो वो अच्छा नहीं लगता, उन्होंने बिटली से शॉर्टन करके यहाँ पे लिख दिया है। और अगर व्हाट्सएप पे आप ऑर्डर करवाना चाहते हो तो उन्होंने व्हाट्सएप भी दे दिया, गिव योर डॉग द बेस्ट ऑर्डर नाउ। बहुत अच्छी, सेम जिस तरह की ये है उसी तरह की हमारी ऐड कॉपी आ गई, थोड़ी सी लेंथी आ गई लेकिन अच्छी आ गई, उसको हम शॉर्ट भी कर सकते हैं। तो ये इस तरीके से आप एक परफेक्ट ऐड कॉपी बना सकते हैं। आपने कभी भी जाके वहाँ पे गूगल पे फेसबुक में ख़ुद से नहीं लिखनी कि भाई अवेलेबल ना हो और ये वो, आपने ऐड लाइब्रेरी की मदद लेनी है और दूसरा चैट जीपीटी की लेनी है। जब इन दोनों की आप लेंगे आपको पता लगेगा अच्छा मैं क्या कर रहा हूँ और जो मेरे कंपेटिटर हैं वो क्या कर रहे हैं। अब मेरा एक ये डॉग्स पेट से रिलेटेड ही मेरा एक क्लाइंट है, तो मुझे भी काफ़ी हेल्प आउट हो गया, बल्कि ये देख के कि भाई मेरे सामने तो ये ऐड आया नहीं था। तो ये पाकिस्तान में अच्छा ये भी एक सिनेरियो चल रहा है, तो डीएमईगो डॉग फूड पाकिस्तान के नाम से ये सिनेरियो चल रहा है, जो कि मैं अब उनको भी हाईलाइट करूँगा कि भाईजान ये एक चीज़ है और आप इस चीज़ के ऊपर गौर आप कर सकते हैं। तो आपने दोनों चीज़ों की हेल्प आउट लेनी है, एक चीज़ से काम कभी भी नहीं बनेगी। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो समझ आई होगी, पसंद आई होगी, ना भी आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट ज़रूर करिएगा। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।